بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا متفق عليه. وفي رواية لمسلم قال إن الصدق بر وإن البر يهدي إلى الجنة وإن الكذب فجور وإن الفجور يهدي إلى النار. وعن أم كلثوم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس ويقول خيرا وينمي خيرا متفق عليه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بالصدق سچ کو لازم پکڑو, بے شک سچ انسان کو نیکی کی طرف پہنچاتا ہے. وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ اور بے شک نیکی انسان کو جنت تک پہنچاتی ہے. اور آدمی ہمیشہ جو سچ بولتا رہتا ہے اور سچ بولنے کے لیے وہ کوشش کرتا ہے یہاں تک کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں سچا لکھا جاتا ہے, اور خبردار تم اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ. فَإِنَّ الْكِذْبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ اس لیے کہ جھوٹ انسان کو فسق اور فجور کی طرف پہنچاتا ہے. وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ اور فسق و فجور انسان کو دوزخ کی طرف پہنچاتا ہے. وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ اور جو آدمی ہمیشہ جھوٹ بولتا رہتا ہے اور جھوٹ ہی کے لیے کوشاں رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ رب العزت کے ہاں وہ بہت بڑا جھوٹا لکھا جاتا ہے. اور مسلم کی روایت میں ہے کہ ان صدق بر, بے شک سچ نیکی ہے اور نیکی جنت کی طرف رہنمائی کرتی ہے, اور جھوٹ فجور ہے اور فجور جہنم کی طرف پہنچاتا ہے. کل آپ حضرات کے سامنے زبان کی حفاظت کے بارے میں احادیث ذکر کی گئی تھیں, اور زبان کی جو لغزشیں ہیں ان میں سب سے بڑی لغزش اور سب سے بڑا جو گناہ انسان کی زبان سے صادر ہوتا ہے وہ اس کا جھوٹ بولنا اور جھوٹی گواہی دینا ہے. اور اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جھوٹوں کے اوپر لعنت فرمائی ہے. لعنت اللہ علی الکاذبین, قرآن کے اندر اللہ نے فرمایا کہ جو جھوٹے ہیں ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مختلف احادیث میں جھوٹ کی مذمت بیان فرمائی. اس حدیث مبارکہ میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سچ کو لازم پکڑو اور جھوٹ سے اپنے آپ کو بچاؤ, اس لیے کہ فرمایا کہ جو سچائی ہے یہ انسان کو نیکی کا راستہ دکھلاتی ہے اور نیکی انسان کو جنت کی طرف پہنچاتی ہے. اور جو انسان ہمیشہ سچ بولتا ہے اور سچ کی کوشش کرتا ہے تو فرمایا اللہ کے ہاں اس انسان کو صدیق لکھا جاتا ہے. صدیق لکھنے کا مطلب یہ کہ اسے صداقت کے مرتبے کے اوپر فائز کر دیا جاتا ہے. یا فرمایا کہ جو فرشتے اعمال نامے لکھنے والے ہیں اللہ رب العزت کی ہاں جو کتاب ہے, تو فرمایا کہ اس کتاب کے اندر اس انسان کو صدیق لکھا جاتا ہے کہ یہ سچا انسان ہے.
یا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے دلوں کے اندر ڈال دیتے ہیں اس کی سچائی کے بارے میں، اس کی صداقت کے بارے میں، اور لوگوں کے اندر عام طور پر اس انسان کے بارے میں جو چرچا ہوتا ہے تو وہ اس کی صداقت اور سچائی کا چرچا ہوتا ہے، اسے صدیق کہہ کر کے لوگ مخاطب کرتے ہیں، اور اگر خط و کتابت ہو اس کے اندر صدیق کر کے اسے لکھتے ہیں تو اسے اللہ رب العزت لوگوں کی نگاہ میں محترم اور معزز بنا دیتے ہیں اور لوگ اس کا احترام کرتے ہیں اس کی سچائی کی وجہ سے۔ اس کے برعکس جو انسان جھوٹا ہوتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹی کے لیے کوشش کرتا رہتا ہے تو فرمایا کہ اللہ رب العزت کے ہاں اسے جھوٹا لکھا جاتا ہے، کہ وہ فرشتے جو اعمال لکھنے والے ہیں ان کے اعمال نامے کے اندر اسے جھوٹا لکھا جاتا ہے، یا فرمایا لوگوں کے اندر اللہ اس کے جھوٹ کو پھیلا دیتے ہیں اور لوگوں کے ہاں وہ جھوٹا مشہور ہو جاتا ہے، اور ہر ایک انسان جو ہے اسے جھوٹا تصور کرتا ہے اور لوگوں کی نگاہوں میں اس کی کوئی قدر و قیمت، اس کا کوئی وقار، اس کی کوئی عزت جو ہے وہ باقی نہیں رہتی۔ اسی طرح پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں فرمایا کہ من ترک الکذیب وہو باطل بنی لہ فی ربض الجنہ، کہ جو انسان جھوٹ کو ترک کر دے، جھوٹ بولنا چھوڑ دے، اور وہ جھوٹ باطل ہو، ناحق ہو، اس لیے کہ فرمایا کہ بسا اوقات جھوٹ بولنے کی بھی اجازت ہوتی ہے، جب انسان میدان جنگ میں ہو، جہاد کے اندر ہو، اور اس کے اندر عہد شکنی نہ ہو، تو فرمایا کہ وہاں پر جھوٹ بولنے کی اجازت ہے، اسے باطل نہیں کہا جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر دو مسلمان آپس میں جھگڑ گئے ہیں، ان کے درمیان میں اختلاف ہے، تو اس اختلاف کو مٹانے کے لیے اگر کوئی آدمی ان دونوں کے پاس جا کر کے جھوٹ بولتا ہے تاکہ یہ دونوں آپس میں قریب آ جائیں، ان کے درمیان میں صلح ہو جائے، تو وہ ایک کے پاس جا کر کہتا ہے کہ فلاں تمہارے بارے میں بڑی تعریفیں کر رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہ ہمارا بڑا قریبی دوست ہے اور میرا اس سے بڑا تعلق ہے، وہ آپ کو سلام کہہ رہا تھا، تو اس طریقے سے باتیں دونوں کو پہنچائے تاکہ وہ قریب آ جائیں، حالانکہ نہ تو اس نے سلام کہا نہ اس نے کوئی تعریف کی، لیکن یہ قریب لانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، تو فرمایا کہ یہ جھوٹ میں شمار نہیں ہے، بلکہ فرمایا کہ اس کے اوپر جو ہے اسے اجر ملے گا اور یہ خیر میں شامل ہوگا۔ اسی طریقے سے فرمایا کہ اگر کسی کی دو بیویاں ہیں اور وہ ان دونوں کو خوش کرنے کے لیے ہر ایک سے یہ کہتا ہے کہ مجھے تجھ سے زیادہ محبت ہے، تو فرمایا کہ اس جھوٹ کی بھی اجازت ہے۔ تو اس نے فرمایا کہ جس انسان نے ایسا جھوٹ بولا کہ وہ جھوٹ جو ہے باطل نہ ہو، بنی لہ فی ربض الجنہ، تو فرمایا ایسے انسان کے لیے جنت کے کنارے پہ اللہ رب العزت ایک محل جو ہے وہ تعمیر فرما دیں گے۔ ومن ترک المرا وہو محق، جس انسان نے جھگڑا چھوڑ دیا حالانکہ وہ حق پر تھا، اور حق پر ہونے کے باوجود اس نے دنیاوی اغراض کے لیے جنگ و جدال سے پرہیز کی اور تکرار اور جھگڑے سے اپنے آپ کو دور رکھا، بنی لہ فی وسط الجنہ، تو فرمایا ایسے انسان کے لیے اللہ رب العزت جنت کے بیچ میں محل تعمیر فرمائیں گے۔ ومن حسن خلقہ بنی لہ فی اعلیٰہا، جس انسان نے اپنے اخلاق کو اچھا کر دیا، اپنے اخلاق کو درست کیا، تو ایسے انسان کے لیے فرمایا کہ جنت کے اعلیٰ مقام کے اندر اللہ رب العزت محل تعمیر فرمائیں گے۔ ایک روایت میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ویل لمن یحدث، بربادی ہے، تباہی ہے اس انسان کے لیے جو جھوٹ بولے، اور فرمایا کہ جھوٹ کس لیے بولے، لیضحک بہ القوم، تاکہ لوگ ہنسیں اس کے جھوٹ کے اوپر، لوگوں کو ہنسانے کے لیے وہ جو ہے جھوٹ بولتا ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دفعہ فرمایا ویل لہ ویل لہ، کہ اس کے لیے بربادی ہے، اس کے لیے ویل ہے، اس کے لیے تباہی ہے۔ فرمایا کہ ویل جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی کا نام ہے، کہ اس کے اندر اگر پہاڑ بھی جھونک دیے جائیں تو وہ پہاڑ بھی جل کر کے کوئلہ ہو جائیں گے۔ تو جو انسان جھوٹ بولتا ہے صرف لوگوں کو ہنسانے کے لیے، مسخرہ پن کے لیے، اور فرمایا کہ
اس کی وجہ سے اس انسان کے لیے بربادی ہے. ہاں اگر کوئی انسان دوسروں کو ہنسانے کے لیے کوئی لطیفہ گوئی کرتا ہے, کوئی قصہ کوئی واقعہ سناتا ہے تاکہ لوگ اس کے اوپر جو ہے ہنس پڑیں, اور وہ واقعہ وہ لطیفہ سچا ہوتا ہے, تو فرمایا اس کی اجازت ہے. لیکن اس کو بھی انسان اپنی عادت نہ بنا لے کہ ہمیشہ جو ہے وہ مسخرہ پن کرتا رہے اور لوگوں کو ہنساتا رہے. اس لیے کہ جو ہمیشہ ایسا کرے گا اور اس کو اپنا پیشہ بنا لے گا, تو اس کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا یقولها الا ليضحك به الناس يهوي بها ابعد مما بين السماء والارض, کہ جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے ہمیشہ لوگوں کو ہنساتا رہے, مسخرہ پن کرتا رہے, تو اس کا یہ عمل اسے جہنم کے اندر اتنے دور سے گرا دے گا جتنا کہ آسمان اور زمین کے درمیان کی مسافت. تو اس لیے جھوٹ بولنا, فرمایا کہ یہ بہت بڑی تباہی ہے. انسان کو جو ہے اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاتے رہنا چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب المیزان. اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللہم یا شافی الامراض اشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتي وحاجات المسلمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك.